ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن اپنی بیویوں کے پاس گئے، ہر ایک کے پاس غسل کرتے تھے۔ ابو رافع کہتے ہیں کہ میں نے آپ سے کہا، اللہ کے رسول، ایک ہی بار غسل کیوں نہیں کر لیتے؟ آپ نے فرمایا، یہ زیادہ پاکیزہ، عمدہ اور اچھا ہے۔ ابو داؤد کہتے ہیں انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت اس سے زیادہ صحیح ہے۔